बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है बखैर और सेहतमंद होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम 5वीं जमात की उर्दू की किताब का नया सबक पढ़ने जा रहे हैं। इससे पहले कि हम सबक शुरू करें, ज़रा इन सवालों के जवाब दीजिए। नंबर 1, लाहौर का सबसे मशहूर तारीखी मकाम कौन सा है? नंबर 2, शाही किले के बारे में आप क्या जानते हैं? लाहौर में कई तारीखी मकाम हैं, जिनमें बादशाही मस्जिद, शाही किला, शालीमार बाग और दीगर बहुत सी तारीखी इमारत शामिल हैं। इनमें शाही किला सबसे मशहूर तारीखी मकाम है। आज का हमारा सबक भी शाही किले की सैर से मुतल्लिक है। इस सबक के ज़रिए से हमें पता चलेगा कि शाही किले में क्या कुछ मौजूद है। हमारे आज के सबक का नाम है शाही किले की सैर। प्यारे बच्चों, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आइए जाने एक अहम बात। शाही किला बादशाही मस्जिद के सामने वाक़या है। बच्चों, सबक पढ़ने से पहले आपको कुछ अहम अल्फाज के मायने बताऊंगी ताकि सबक का मतलब समझने में आसानी रहे। नक्शो निगार, बेलबूटे, दालान, बड़ा और लंबा कमरा जिसमें सहदरा या मेहराब होते हैं। दो छती, दो मंजिला मकान में दोनों छतों के दरमियान की जगह। झरोका, ऐसी खिड़की जो पुर मंजर अतराफ में सैर या नज़ारा की गर्ज से लगाई जाती है। खुनक, ठंडी, वस्त, दरमियान। ख्वाबगाह, सोने का कमरा। लगाओ, मोहब्बत। जीना, सीढ़ी, मुस्ततील, चौकोर जिसके आमने सामने वाले इज़ला मिकदार में बराबर और जिसकी लंबाई और चौड़ाई मुख्तलिफ हो। अल्फाज के मायने समझने के बाद आइए सबक शुरू करते हैं। इतना बड़ा कला, तस्वीर में तो ये बहुत छोटा लगता है। आमिर ने पहली बार शाही कला देखा तो उसके मुंह से बेइख्तियार ये अल्फाज निकले, आमिर मियाँ, ये कला 450 मीटर लंबा और 350 मीटर चौड़ा है। मामू ने बताया। मुनीर झट बोल पड़ा, इसका मतलब है कि कला मुस्ततील है। मामू जान मुनीर की बात से बहुत खुश हुए और बोले, तुमने ठीक कहा, ऐसे रकबे को मुस्ततील कहते हैं। दोनों भाई आमिर और मुनीर पहली बार शाही कला देख रहे थे। उनके मामू जान सरकारी मुलाजिम थे। 2 माह कबल ही उनका तबादला लाहौर हुआ था। बच्चे मामू जान के तबादले पर खुश थे कि चलो इस बहाने उन्हें लाहौर घूमने फिरने का मौका मिल जाएगा। दोनों भाई चंद दिन कबल मुजफ्फराबाद से लाहौर पहुंचे थे और आज मामू जान उन्हें सैर कराने शाही किले ले आए थे। मामू जान ने टिकट घर से 3 टिकट खरीदे और ये सब लोग सीधे हाथी पोल पर जाकर रुके। मुनीर ने कहा, अरे ये जीने कितने लंबे चौड़े हैं। आमिर ने कहा, शायद यहाँ से हाथी किले के अंदर जाते होंगे। मामू जान कहने लगे, तुम्हारा ख्याल दुरुस्त है, इसीलिए इस रास्ते को हाथी पोल कहते हैं। शहजादियां हाथियों पर बैठकर इसी रास्ते से किले में जाया करती थी। प्यारे बच्चों, यहाँ पर जरा ठहरिए, मैं आपसे एक सवाल करती हूँ ताकि पता चले कि आप सबक तवज्जो से सुन रहे हैं या नहीं। सोचिए और बताइए, शाही किले में दाखिल होते ही बच्चे सबसे पहले कहाँ जाकर रुके? जी हाँ, आपकी बात दुरुस्त है। शाही किले में दाखिल होते ही बच्चे सबसे पहले हाथी पोल पर जाकर रुके। बातें करते करते वो अंदर दाखिल हुए तो मामू जान ने कहा, लो भाई, अब हम शाह बुर्ज में दाखिल हो गए हैं। मुनीर जो एक सफेद तख्ती को गौर से पढ़ रहा था, अपनी नोटबुक में कुछ लिखते हुए बोला, अच्छा, तो ये शाह बुर्ज और हाथी पोल दोनों ही शाहजहां के बनवाए हुए हैं और इनका सने तामीर भी एक ही है, यानी 1631। मामू जान ने खुश होकर कहा, अच्छा, तो जनाब अपनी यादाश्त की कापी अपने साथ लाए हैं। खूब। मुनीर ने पूछा, मामू जान, ये जो शाह बुर्ज वाले दरवाजे पर इतना खूबसूरत काम और नक्शो निगार नजर आते हैं, इसको क्या कहते हैं? मामू जान ने बताया, इस काम को काशीकारी कहते हैं। जरा देखो तो,
اب تو رنگ اور روغن کی تازگی میں فرق نہیں آیا۔ البتہ سکھوں کی خانہ جنگی نے اور پھر انگریزوں نے ان نقش و نگار کو بہت نقصان پہنچایا۔ پیارے بچوں، آپ کی توجہ سبق کی طرف ہے نا؟ اچھا تو پھر سوچئے اور بتائیے، شاہی قلعے کو کس کس نے نقصان پہنچایا؟ شاہی قلعے کو سکھوں کی خانہ جنگی اور انگریزوں نے بہت نقصان پہنچایا۔ آپ کا یہ جواب بھی درست ہے۔ ایسے ہی توجہ سے سبق پڑھتے رہا کریں۔ اب شاہ برج کی اصل عمارتیں یعنی شیش محل اور نولکھا ان کے سامنے تھیں۔ مامو جان نے کہا، بچوں پہلے شیش محل کے اندر چلتے ہیں، پھر نولکھا دیکھیں گے۔ یہ شیش محل کی عمارت ہے جو سنگ مرمر کے 12 ستونوں پر قائم ہے۔ دونوں جانب جو دالان سے نظر آتے ہیں انہیں سہدریاں کہتے ہیں۔ یہ سہدریاں 2 چھتی ہیں۔ ستونوں کی کرسیوں پر پچی کاری کی ہوئی تھی جو سکھوں اور انگریزوں کے زمانے میں ضائع ہو گئی۔ اس کا کچھ حصہ ستونوں کے بالائی حصے میں موجود ہے۔ یہاں اور اندر کے کمروں میں جو کام کیا گیا ہے اس کو آئینہ ہندی کہتے ہیں اور اسی سبب سے یہ شیش محل کہلاتا ہے۔ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے جوڑ کر اسے تیار کیا گیا ہے۔ عامر بولا، اور بیچ بیچ میں یہ نگینے لگے ہیں۔ مامو جان نے کہا، یہ نگینے نہیں، رنگین شیشے ہیں۔ کیا خوبصورت پرندے اور بیل بوٹے بنائے ہیں۔ یہ جو ادھر ادھر کمرے ہیں یہ بغلی کمرے کہلاتے ہیں۔ وہ ایک کمرے سے چلتے ہوئے دوسرے کمرے میں چلے گئے۔ دونوں مغربی کمرے میں جا کر رک گئے۔ دونوں لڑکے جو بڑے غور سے اس کمرے کا کام دیکھ رہے تھے ایک ساتھ بول اٹھے، اس کمرے میں تو سب کمروں سے زیادہ خوبصورت کام ہے۔ یہاں رات کو روشنی میں کیا سما بنتا ہوگا۔ اور جب وہ مشرقی کمرے میں داخل ہوئے تو ٹھٹک گئے، اس لیے کہ یہاں رنگین شیشہ زیادہ استعمال ہوا تھا۔ عامر آئینوں کو دیکھتے ہی بول اٹھا، ارے یہ کیا؟ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ ساتھ ایک ہجوم چلا آ رہا ہے۔ مامو جان نے کہا، عامر یہ سب شیشوں کا کمال ہے، ورنہ یہاں تو ہم 3 موجود ہیں۔ منیر نے کہا، مامو جان یہ جھروکوں کی جالیاں تو دیکھیے۔ مامو جان بولے، ہاں بھائی، ان ہنرمندوں کے ہاتھوں میں پہنچ کر سنگ مرمر کیسا موم ہو جاتا تھا، جس صورت اور جس نقش میں چاہتے تھے ڈھال لیتے تھے۔ شاہی زمانے میں دریائے راوی اس رخ پر قلعہ کے عین سامنے سے گزرتا تھا اور یہ جھروکے اس کا خوبصورت نظارہ کرنے کے کام آتے تھے۔ جھروکے دیکھنے کے بعد یہ لوگ نولکھا کی طرف آئے، جس کی چھت کے کنگروں کا کام اور انداز دیکھ کر لڑکے اچھل پڑے۔ منیر نے کہا، اس عمارت کی چھت پر کتنا خوبصورت اور باریک کام ہے۔ مامو جان نے کہا، ہاں منیر یہ کام نایاب ہے اور غالباً کسی دوسری مغلیہ عمارت میں اتنا نفیس اور باریک کام موجود نہیں۔ عامر نے پوچھا، اس کو نولکھا کیوں کہتے ہیں؟ مامو جان نے کہا، بھائی اس کی تعمیر پر بہت سا روپیہ صرف ہوا تھا، ممکن ہے 9 لاکھ ہی خرچ ہو گیا ہو۔ اچھا تم نے یہ بھی دیکھا، اس عمارت کو سنگ مرمر اور سنگ موسیٰ سے تیار کیا گیا ہے اور یہاں بھی 25 کاری کا کام ہے۔ البتہ بیچ بیچ میں جو خلا دیکھ رہے یہاں قیمتی پتھر اور نگینے لگے ہوئے تھے جو پہلے سکھوں اور بعد میں انگریزوں نے نکال لیے۔ شام ہو چلی تھی۔ مامو جان نے بتایا کہ ابھی تو قلعے کے بہت سے حصے دیکھنا باقی ہیں، انہیں پھر کسی دن دیکھیں گے، بہتر ہے اب گھر چلیں۔ لیجئے بچوں، ہم نے سبق پڑھ لیا ہے۔ سبق کے مطابق یاد رکھنے کی باتیں یہ ہیں۔ یاد رکھنے کی باتیں: شاہی قلعہ مشہور تاریخی مقام ہے۔ شاہی قلعے میں مغلیہ دور کی شاندار عمارتیں ہیں۔ پیارے بچوں، ہم نے سبق پڑھا، اب ہم مشق کریں گے، لیکن اس سے پہلے آپ نے کچھ کام کرنے ہیں۔ کچھ بچے باری باری بآواز بلند سبق پڑھیں گے اور ایسے پڑھیں گے جیسے میں نے پڑھا ہے، یعنی درست لب و لہجے، تلفظ، تاکید اور ٹھہراؤ کے ساتھ۔ جب چند بچے پڑھ لیں گے تو سب بچوں نے خاموشی سے سبق کا مطالعہ کرنا ہے اور سبق سمجھنا ہے۔ جہاں مشکل پیش آئے گی تو استاد صاحب آپ کی مشکل حل کر دیں گے۔ اس کے بعد ہم مشق کریں گے۔